سايد وايز ماركت انتي كده والله خدا بدي يخري ايوه خي جو خدا يستروّر حساب يعني حساب كده غلط بس اے بھائی اے خالی پیپر او بارفی دے او بارفی نہ او ایک پیپر دے او ویڈیو بنا کے بھیجا فوٹو بھی بھیجا یعنی وا حساب کا وزن سے لکھا دینا ہا شروع کرو بھائی بس اور خالی نہیں ہاں تو سیدا کتنا دیر میں خالی ہوئے گا تقریبا دو گھنٹے میں انشاءاللہ خالی ہوئے گا دو گھنٹے میں